मुअज़्ज़िज़ सामईन ऐश FM, नवीद मलिक प्रोग्राम खुदा की आवाज लेकर एक दफा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। इन अय्याम में मैं मसीह की पैदाइश के ताल्लुक से बात कर रहा हूं, और वैसे जब से हमने मिलकर ऐश FM का आगाज किया, उस वक्त से मैं मसीह के इस दुनिया में आने से मुताल्लिक बात कर रहा हूं। दौरान मतालिया मैं खुद भी बरकत पा रहा हूं, और आप भी बरकत पा रहे होंगे। और खुदा करे कि ऐश FM का ये दरिया बरकतों का बहता रहे, और मैं और आप इसके वसीला से खूब बरकत बटोरते रहें। इन दिनों में खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के ताल्लुक से बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूजन के शिकार हैं। उसका सबब यह है कि कुछ ऐसे लोग उठ खड़े हुए जो खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश को कोई खास डेट देना चाहते हैं, और वो 25 दिसंबर को बिल्कुल खत्म करना चाहते हैं कि 25 दिसंबर को हमें क्रिसमस नहीं मनाना चाहिए। अब मैं जब किताब मुकद्दस को देखता हूं तो फिर मुझे चंद एक बातें वाज़े तौर पर मिलती हैं, तो मैंने चाहा कि मैं आपके साथ शेयर कर दूं। मेरे तमाम सामईन जिनमें आप शामिल हैं, मेरे लिए बहुत गरां कदर हैं। मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं और आपको दिल से प्यार करता हूं, और चूंकि आप हमारे प्रोग्राम सुनते हैं, इसलिए आपके लिए मैं दस्ते दुआ भी बुलंद करता हूं कि खुदावन आपको बरकतों पर बरकतें दे। लेकिन साथ ही साथ मैं कहता चलूं कि बहुत सारी ऐसी बातें किताब मुकद्दस को बुनियाद बनाते हुए शायद मैं करूं, कोई और करे, जो आपको पसंद ना आए, या शायद आप सोचें कि यह किताब मुकद्दस के मुताबिक नहीं है। तो खैर कोई बात नहीं, जो बात हमें पसंद आती है वो हम ले लें, जो बात हमें पसंद नहीं आती उसको रहने दें। क्योंकि जब हम मछली खाते हैं तो बोटी बोटी खा लेते हैं और कांटा रहने देते हैं। तो जो बात हमारे लिए कांटे की तरह हो, उसको बेहतर है कि रहने दिया जाए, और वो बात जो काबिल कबूल है उस बात को जरूर एक्सेप्ट किया जाए। मैं आपके सामने किसी तरह की कोई नई तालीम नहीं देना चाहता, मैं सिर्फ एक बात आपके सामने इस मैसेज में रखना चाहता हूं, और उम्मीद वासिक है कि आप इसके वसीला से खूब बरकत पाएंगे। और यह है मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील, और उसका पहला बाब और उसकी 26 आयत। लूका 1:26 किताब मुकद्दस में लिखा है, छठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कुंवारी के पास भेजा गया। ओके, एक बात याद रखने की है कि इस वक्त जो कंफ्यूजन है, या लोग जिस उलझन के शिकार हैं, वो ये है कि यीशु मसीह की पैदाइश 25 दिसंबर है या 25 दिसंबर नहीं है। पर एक बात वाज़े तौर पर मैं कहूंगा कि किताब मुकद्दस में 25 दिसंबर का या किसी और डेट का कोई जिक्र नहीं है, कोई जिक्र नहीं है। खुदाबंद यीशु मसीह कब पैदा हुए थे, उनकी वलादत कब हुई, इसका बाइबल मुकद्दस में कोई जिक्र नहीं, कोई डेट नहीं है। क्योंकि अगर कोई डेट होती, भले वो जनवरी होती या मार्च होता या जून जुलाई होता या कब होता, तो हम उस डेट को मानते। लेकिन चूंकि खुदा ने कोई ऐसी डेट हमें दी नहीं है, इसलिए हम किसी डेट को फिक्स कर भी नहीं सकते। एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर हम कुछ आइडिया लगाना चाहें, कुछ ख्याल बांधना चाहें, तो मैंने आपके सामने एक आयत पेश की है, और वो लूका 1:26 है। आपने सुना कि मैंने क्या आयत पढ़ी। वहां पर लिखा है, कौन से महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदावंद की तरफ से गलील की एक कंवारी मरियम के पास पहुंचा? छठे महीने में। छठे महीने में जिब्राइल मुकद्दसा मरियम के पास आया।
یہ کتاب مقدس کہہ رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں۔ میں یہ کہوں گا کہ یہ جو چھٹا مہینہ ہے یہ جنوری، فروری، مارچ، اپریل نہیں ہے، کیونکہ یہ مہینے اس وقت تھے بھی نہیں، یہ تو بعد کی پیداوار ہے۔ اس سے پہلے عبرانی کیلنڈر چل رہا تھا اور اس کے مطابق لوگ چلتے تھے، اور یہ جو چھٹا مہینہ ہے یہ عبرانی کیلنڈر کے مطابق ہے، ہمارے کیلنڈر کے مطابق نہیں ہے، انگریزی کیلنڈر کے مطابق نہیں ہے۔ اب اگر چھٹے مہینے میں جبرائیل فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے تو پھر دیکھنا ہوگا کہ یہودی کیلنڈر کا جو پہلا مہینہ ہے وہ کب آتا تھا۔ جی، جب میں کچھ سٹڈی کر رہا تھا تو میری سٹڈی میں یہ آ رہا تھا کہ جو یہودی کیلنڈر کا پہلا مہینہ مارچ میں پڑتا ہے، ہمارے مارچ میں، اور اس پہلے مہینے کا نام نیسان ہے۔ اب چھٹے مہینے میں مارچ سے 6 مہینے اگر ہم آگے گنیں تو اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، ستمبر، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے انگریزی کیلنڈر کے مطابق ستمبر میں جو عبرانی کیلنڈر کے مطابق چھٹا مہینہ تھا، فرشتہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آتا ہے ستمبر میں، اور پھر ان کو کہتا ہے کہ آپ روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہوں گی، اور پھر خداوند یسوع مسیح کی ولادت کی خبر مقدسہ مریم کو دی گئی، اور آخر پر آپ کو پتا ہے کہ مقدسہ مریم یہ فرماتی ہیں کہ اچھا تو پھر تیرے قول کے موافق ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو خوشخبری فرشتہ دے رہا تھا، مقدسہ مریم نے اس خوشخبری کو قبول کر لیا۔ اب یہاں سے بچہ کتنے مہینوں کے بعد پیدا ہوتا ہے جی؟ کنسیو ہونے کے بعد 9 مہینے۔ ہاں، تو اب اگر ہم ستمبر کو چھٹا مہینہ گردانے تو پھر اکتوبر سے ہم 9 مہینے گنتے ہیں کہ وہ کب بنتے ہیں۔ اکتوبر، نومبر، دسمبر، جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جون تک 9 مہینے بنتے ہیں، اور اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو خداوند یسوع مسیح کی پیدائش جولائی میں ہوتی ہے۔ بائی دا وے، میرے اس بات کو ایشو نہیں بنائیے گا، میں صرف بتا رہا ہوں کہ اگر ہم عبرانی کیلنڈر کے مطابق دیکھیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کب ہوئی ہے۔ لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ میری اس بات کو پلے باندھ لیں اور یہ ایشو مشہور کرنا شروع کر دیں کہ نوید ملک یہ کہہ رہا تھا کہ مسیح کی پیدائش جولائی میں ہوئی ہے۔ بھائی، مجھے نہیں معلوم کب پیدا ہوا، کیونکہ یہاں کلیئرلی کوئی ڈیٹ دی نہیں گئی ہے۔ میں تو اس عبرانی مہینوں کے حساب سے بات کر رہا تھا، لیکن چونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی تاریخ نہیں ہے تو پھر کیسے 25 دسمبر قائم ہوئی ہے؟ اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ کیا مسئلہ تھا؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اصل میں جب شروع میں لوگ خداوند یسوع مسیح کو غیر قوموں میں سے قبول کر رہے تھے تو اس وقت ایسا ہوا کہ بہت سارے لوگوں کی ایک تاریخ تھی جو 25 دسمبر، اور 25 دسمبر کو وہ اپنے دیوی دیوتاؤں کی پوجا کیا کرتے تھے۔ یہ پہلے سے بات چل رہی ہے، اور جب وہ لوگ تبدیل ہوئے تو ابتدائی مسیحوں کے جو بزرگ تھے، جن میں رومن کیتھولک چرچ اور ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ، انہوں نے مل کر ایک فیصلہ کیا کہ کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ یہ لوگ ادھر بت پرستی کی طرف نہ جائیں، بلکہ اس دن خداوند یسوع مسیح کی وہ عبادت کریں، کرائسٹ ماس کریں، ایسی گیدرنگ ہو، ایسی جماعت ہو کہ وہ مسیح کی عبادت کریں۔ تو کیوں نہیں ہم اس 25 دسمبر کو، چونکہ ہمارے پاس کوئی ڈیٹ آلریڈی ہے نہیں، اس لیے 25 دسمبر کو ہم ایکا کر کے مسیح خداوند کی ولادت کا دن مقرر کر لیتے ہیں۔ چنانچہ اس وقت سے مسیح خداوند کی ولادت کا دن 25 دسمبر پڑ گیا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے میں آنے والے کل آپ کو بتاؤں گا، لیکن ضرور ہے
کہ آپ غور سے سنیں اور میری باتوں کو سیکھنے کی غرض سے ضرور لیں، لیکن ان کو بحث کا موضوع نہیں بنائیے گا۔ میں دعا کرتا ہوں خداوند آپ کو برکت پر برکت دے اور اپنی بزرگی اور اپنے جلال اور اپنی آمد اور اپنی بادشاہی کے لیے استعمال کرے۔ تھینک یو۔ آپ خود بھی پروگرام سنیے، دوسروں کو بھی اس پروگرام کی سننے کی دعوت دیجیے اور کہیے کہ سنیے پروگرام خدا کی آواز صرف ایش ایف ایم پر۔ گاڈ بلیس یو۔